अस्सलाम वालेकुम। हज उम्रा टीवी में आज इस वीडियो का मकसद उन तमाम लोगों को सही राह दिखाना है जो चाहे स्पॉन्सरशिप स्कीम के तहत जा रहे हैं हज पर या फिर रेगुलर स्कीम के तहत हज पर जाना चाहते हैं 2024 में। तो इस वीडियो को मुकम्मल देखना आप दोनों के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप पाकिस्तानी हैं और दुनिया के किसी भी हिस्से में रिहाइश पजीर हैं और वहां से हज के लिए जाना चाहते हैं तो यकीनन ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है देखना। और अगर आप पाकिस्तान में मुकीम हैं और पाकिस्तानी हाजी हैं और पाकिस्तान से हज के लिए रेगुलर स्कीम में जाना चाहते हैं तो भी आप इस वीडियो को ज़रूर देखिए। इस वीडियो में बहुत अहम बातों पर गौर दिलाया गया है और बहुत ही अहम इश्यूज की तरफ इशारा किया गया है कि आप लोग अगर ये करेंगे तो आपके साथ ये हो सकता है और अगर आप ये चॉइस करेंगे तो आपके साथ ये भी हो सकता है। लिहाजा थोड़ी सी देर आप अगर इस वीडियो को देख लेंगे तो आप बहुत ज्यादा परेशानी से बच सकेंगे। चलें तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हज दरख्वास्त गुजारों के लिए अमूमी हिदायत। नादरा की जारी करदा शनाख्ती कार्ड 16 दिसंबर 2024 तक कारामद पाकिस्तानी पासपोर्ट के हामिल मुसलमान दरख्वास्त देने के अहल हैं। पासपोर्ट दरख्वास्त का टोकन भी काबिल कबूल होगा, यानी अगर आपका पासपोर्ट नहीं बना हुआ तो उसका टोकन भी काबिल कबूल होगा। पैकेज के इंतखाब और कवायद के अंदराज के जरिए वजारत की वेबसाइट या नामजद बैंक से राब्ता करें। ताहम हज दरख्वास्त बमा अखराजात किसी भी नामजद बैंक में जमा कराना लाजिम है। एक ग्रुप के तमाम अफराद के लिए यकसा हज पैकेज मुंतखब करना लाजमी है। देखें, ये बात नोट कीजिएगा, इसमें बहुत बारीक बारीक बातें हैं जो कि आप लोगों के लिए बहुत सुनना और समझना जरूरी है। अक्सर लोग जो है वो इसकी हिदायत नहीं पढ़ते और फिर बाद में परेशान होते हैं। वहां पर फिर व्हाट्सएप मैसेजेस एक दूसरे को करते हैं, लेकिन इनको ये नहीं पता होता कि इसकी हिदायत में पहले से ही दर्ज था। सऊदी अरब में क़याम के दौरान पैकेज में तब्दीली नाकाबिले कबूल होगी। 2017-2023 के दौरान हज अदा करने वाले मर्द और खवातीन दरख्वास्त देने के अहल नहीं हैं, मां सिवाय इन मर्द हजरात आजमीन हज के जो इस अरसे के दौरान हज न करने वाली खवातीन के साथ बतौर महरम दरख्वास्त देना चाहते हों। ताहम स्पॉन्सरशिप स्कीम इस पाबंदी से मुस्तस्ना है, यानी कि अगर आप डॉलर स्कीम के जरिए स्पॉन्सरशिप स्कीम के जरिए हज करना चाहते हैं तो आप अगर 2017 और 23 के दरमियान हज कर चुके हैं, इसके बावजूद भी आप आसानी से नॉर्मली तौर पर हज कर सकते हैं, आपके लिए पाबंदी नहीं है। लेकिन रेगुलर स्कीम वाले ये याद रखें कि वो नहीं कर सकते। अगर वो महरम है तो कर सकते हैं, वरना नहीं कर सकते। इस्लामी नजरियाती कौंसिल की सिफारिशात के मुताबिक खवातीन अपने शरई महरम शौहर, वालिद, भाई, बेटा, दादा, नाना, ससुर, चचा, मामू, भतीजा, भांजा, पोता, नवासा और दामाद के बगैर हज अदा कर सकती हैं। ये देखिए, बहुत बड़ी न्यूज है, बहुत बड़ी न्यूज है। बशर्तिया के वो हल्फनामा दें जिसमें, यानी कि अगर उनके जो महरम है वो हल्फनामा दे दें कि उसमें लिखा हुआ हो कि उन्हें वालिदैन शौहर की इजाजत हो, किसी काबिल एतमाद खवातीन के ग्रुप में शामिल हो। नंबर 3 ये है कि सफर हज के दौरान इनको फसाद या खतरे का अंदेशा नहीं है, यानी कि इनके जो महरम हजरात हैं ये एक हल्फनामा तहरीर करेंगे और इस फॉर्म के साथ जमा करवाएंगे कि उनके शौहर और उनके घर वालों की और उनके जो महरम हजरात हैं उनकी तरफ से ये इजाजत दी गई है कि ये खवातीन किसी काबिल एतमाद खवातीन ग्रुप में शामिल हों और सफर हज के दौरान कोई फसाद या खतरे का अंदेशा इन खवातीन से नहीं है या इन खवातीन को नहीं है। ठीक है, तो ये चीज याद रखिए कि नई चेंजेस आई हैं, तो इन नई चेंजेस को लेकर के हम चले हैं और हमें पता चलना चाहिए कि क्या क्या हो रहा है इस वक्त। हज 2024 में क्या क्या चेंजिंग्स आई हैं ये भी आपको इस वीडियो में नजर आएगा। 80 साल से जायद आजमीन के लिए मददगार या अटेंडेंट का साथ होना जरूरी है, क्योंकि 80 साल से बड़ी उम्र के जो खवातीन हजरात होते हैं तो उनके साथ अटेंडेंट इसलिए जरूरी होता है कि वो बहुत परेशान हो जाते हैं और फिर दूसरे हाजी हजरात भी जो हैं वो इनकी वजह से बहुत टेंशन में आ जाते हैं और इनके साथ इनका अटेंडेंट हो तो फिर सब सुकून से हज कर सकते हैं। और स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के लिए पहले आइए पहले पाइए के उसूल पर
25,000 سیٹیں مختص کی گئی ہیں۔ بقیہ سیٹیں ریگولر حج اسکیم کے لیے مختص ہیں، جن کا فیصلہ قرآن دازی کی بنیاد پر ہوگا۔ اسپانسرشپ حج اسکیم میں بیرون ملک سے پاکستانی بینکوں میں وزارت کے ڈالر اکاؤنٹ میں رقم کے ہمراہ عازمین حج کا نام، شناختی کارڈ اور رابطہ نمبر کی معلومات بھجوانا لازم ہے۔ حج پر روانگی فٹنس سرٹیفکیٹ سے مشروط ہے۔ سمندر پار پاکستانی بیرون ملک سے بنوایا گیا میڈیکل فٹنس سرٹیفکیٹ جمع کروائیں گے یا سادہ صفحہ پر ایک بیان حلفی جمع بینک میں کروائیں گے کہ وہ صحت مند ہیں، اور پاکستان پہنچنے کے بعد اپنی حج پرواز سے پہلے پاکستان سے میڈیکل فٹنس سرٹیفکیٹ بنوا کر بینک میں جمع کروائیں گے۔ عازمین حج کی بایو میٹرک اور پاسپورٹ جمع کرانے کے لیے وقت کا تعین دیگر ہدایت کے بعد جاری کیا جائے گا۔ بینک میں حج فارم پر دستخط سے قبل تفصیلی شرائط و ضوابط بغور پڑھ لیں۔ اب آپ کو میں اصل بات بتانے جا رہی ہوں، وہ ہے حج کے دوران آپ کو دی جانے والی بنیادی سہولتیں۔ یہ بنیادی سہولتیں بہت ضروری ہوتی ہیں۔ اتنا پیسہ خرچ کرنے کے بعد اگر آپ کو سہولتیں صحیح طور پہ نہ ملیں تو آپ کیا کریں گے؟ یہ بات اپنے ذہن میں ضرور رکھیے گا۔ یاد رکھیے گا، اس میں موجودہ ڈی کیٹیگری کی جو سہولت بتائی گئی ہے وہ میں آپ کو خود دکھانے والی ہوں کہ آپ دیکھ لیجئے گا کہ ڈی کیٹیگری کا حج کیسا ہوتا ہے، یہ بھی آپ کو ذرا اندازہ ہو جائے گا۔ حج کی تربیت نمبر 1 ہے ویکسینیشن، یعنی دیکھیں حج کی تربیت، آپ حج کے لیے جا رہے ہیں تو اتنا پیسہ خرچ کر کے جا رہے ہیں تو آپ کو حج کی تربیت تو ضرور لینی چاہیے تاکہ آپ وہاں جا کر پریشان نہ ہو۔ وہاں بہت چلنا پڑتا ہے، یہ ایک مشقت والی عبادت ہے، یعنی کہ اس میں پیسہ بھی خرچ ہوتا ہے اور یہ مشقت سے بھرپور عبادت ہے، تو آپ لوگوں کو اس کی پہلے سے ہی تیاری کرنی چاہیے۔ ویکسینیشن آپ کو کمپلیٹ کرنی چاہیے۔ کون کون سی ویکسین لگانی ہے وہ میں اپنی بہت ساری ویڈیوز میں بتا چکی ہوں، پچھلی ویڈیوز آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں ویکسینیشن کے بارے میں مکمل آگاہی دی گئی ہے۔ سعودی عرب میں طبی سہولیات، تو سعودی عرب میں آپ کو طبی سہولیات پاکستان گورنمنٹ پوری طرح سے دیتی ہے، تو آپ بے فکر ہو جائیں، وہاں پہ طبی سہولیات کے لیے آپ کو ہاسپٹلز وغیرہ کی سہولت بھی دی جاتی ہے۔ 2 طرفہ ہوائی ٹکٹ، تو آپ کو 2 طرفہ ہوائی ٹکٹ دیا جائے گا یہاں سے سعودیہ پہنچانے کے لیے، اور سعودیہ سے پھر پاکستان آپ کو پہنچایا جائے گا۔ مکہ معظمہ مدینہ منورہ میں آپ کو شیئرنگ رہائش ملے گی۔ شیئرنگ رہائش کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو مرد حضرات کے کمرے میں اور عورتوں کو عورتوں کے کمرے میں رہائش پذیر ہونا ہوگا، لیکن آپ کو اور بھی سہولتیں دی جائیں گی اگر آپ اس کے لیے پے کریں گے، تو یہ بھی میں آپ کو آگے بتاؤں گی۔ مکمل ٹرانسپورٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ایئرپورٹ سے آپ کو ہوٹل تک پہنچایا جائے گا بائی بس، اور اس کے علاوہ آپ کو جو ہے وہ حرم شریف پہنچانے کے لیے بھی بسیں 24 آورز تیار ہوتی ہیں۔ ہر سال یہی ہوتا ہے، انشاءاللہ اس سال بھی یہی ہوگا، اس میں تو یہی لکھا ہوا ہے تو ہوگا۔ اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو جو ایک اور چیز بتائی گئی کہ مشاعر میں مکتب ڈی کی سہولیات ہوں گی، تو پاکستانی حج والوں کو ہر سال ڈی مکتب ہی دیا جاتا ہے۔ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ ڈی ای کیا ہے، کیا یہ جو پاکستان کو ڈی دیا جاتا ہے تو کیا حج میں یہ ای ڈی کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں جی، یہ ڈی ہوتا ہے، آپ اس کو اگر سمجھنا چاہیں تو آپ ضرور سمجھیں، نہیں سمجھنا چاہیں تو آپ کی مرضی ہے، لیکن ڈی کیٹیگری کا حج پاکستانی گورنمنٹ دیتی ہے اور ہر سال یہی حج ہوتا ہے۔ اور آپ اس کی ویڈیو دیکھ لیجئے گا، اینڈ اسکرین پہ میں لگاؤں گی کہ ڈی کیٹیگری کا حج کیا ہوتا ہے، کیسا ہوتا ہے، آپ کو سب سمجھ آ جائے گا۔ اگر آپ پرائیویٹ کے اس میں جائیں گے تو وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں کہ آپ کو کون سی کیٹیگری میں مکتب دیا جائے گا۔ ڈی کیٹیگری کا حج کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو مکتب اور مشاعر کی جو سہولیات ہیں وہ ڈی کیٹیگری کی ہوں گی۔ تو اے کیٹیگری، بی کیٹیگری، سی اور ڈی، ٹھیک ہے، 4 کیٹیگریز ہوتی ہیں، تو آپ کو ڈی کیٹیگری کی سہولیات ملیں گی۔ کیسی ہوں گی؟ اینڈ اسکرین کی ویڈیو دیکھ لیجئے گا، آپ کو سمجھ آ جائے گا۔ اور یہی سہولیات ہر سال پاکستان گورنمنٹ کے حج سے جانے والوں کو دی جاتی ہیں۔ کھانا آپ کو 3 ٹائم کا فراہم کیا جائے گا، بہتر ہوتا ہے کھانا، الحمدللہ اچھا ہوتا ہے۔ 5 لیٹر زمزم کی بوٹل آپ کو واپسی میں ایئرپورٹ پر آپ کے حوالے کی جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ یہ ان کا پورا چارٹ بنا ہوا ہے۔ اور تکافل فنڈ جو ہے، اللہ نہ کرے اگر آپ کو وہاں پر کچھ ہو گیا تو آپ کا جو نومنی ہے اس کو تکافل فنڈ کی جو رقم ہے جو وہاں پر ان لوگوں نے پیکج بنایا ہوا وہ آپ کو فراہم کر دیں گے آپ کے نومنی کو۔ اور جو ہے آگے میں آپ کو مزید بتاؤں کہ سرکاری حج پیکج 2024 جنوبی ریجن کراچی، کوئٹہ، سکھر کے لیے 10,65,000 اور شمالی ریجن اور دیگر شہروں کے لیے
10,75,000 रुपए का है। और ये रेगुलर स्कीम के लिए हज 2024 का मैंने आपको बताया। और स्पॉन्सरशिप स्कीम जो है वो उसके लिए जनूबी रीजन कराची कोयटा सक्खर में उनकी जिनकी रिहाइश होगी, यानी कि वो कराची कोयटा सक्खर से इनका ताल्लुक होगा और वो रहते होंगे बाहर, वहां से आपको स्पॉन्सरशिप स्कीम के तहत कोई भेजेगा तो आपके लिए $3,765 और शुमाली रीजन के लिए होगा $3,800। ये जो आपको अभी मैंने बताया ये लॉन्ग हज पैकेज का है और ये है 38 से 42 दिन और मदीना में 8 दिन का इसमें स्टे होगा। और ये अभी मैंने जो बताया है वो 38 से 42 डेज का लॉन्ग पीरियड का हज होगा। ठीक है, अब जो शॉर्ट हज पैकेज है उसका भी मैं आपको बता देती हूँ। शॉर्ट पैकेज हज के लिए आपका 20 से 25 दिन का स्टे होगा टोटल और इसमें 3 से 5 दिन आपको मदीना मुनव्वरा में स्टे दिया जाएगा। और इसके लिए आपकी जो रेगुलर हज स्कीम है, जो नॉर्मल हजरात रेगुलर हज स्कीम से हज करेंगे उसके लिए आपको 11,40,000 का पैकेज है जनूबी रीजन और शुमाली रीजन के लिए 11,50,000 का ये पैकेज है। जबकि ये कम दिनों का पैकेज है लेकिन इसके बावजूद आपकी रकम बढ़ रही है। अब ये देख लें कि जिनको परेशानी होती है वहां पर ज्यादा दिन नहीं रुक सकते और कामकाज वाले हजरात होते हैं, बिजनेसमैन होते हैं जो छुट्टियां जो है वो इतनी सारी नहीं कर सकते, नौकरी वाले लोग होते हैं, तो उनके लिए इन लोगों ने शॉर्ट पैकेज रखा है। लेकिन इस शॉर्ट पैकेज का खर्चा बड़ा लॉन्ग है, तो ये भी देख लीजिए। और स्पॉन्सरशिप स्कीम के जो लोग हैं 20-25 दिन तक जो वहां पर हज के लिए जाना चाहते हैं तो उनका भी खर्चा बहुत ज्यादा है। और उनके लिए जनूबी रीजन के लिए $4,015 और शुमाली रीजन के लिए $4,050। देखें वो 3,800 था और ये 4,050 है, तो देखें इसका खर्चा भी बढ़ गया। दिन कम है लेकिन इन लोगों ने ज्यादा किया है। इसकी भी कुछ वजूहात हैं। इनके लिए खास तौर पे खुसूसी प्लेन के टिकट अलग से बुक करवाने पड़ते हैं और इनके यकीनन कुछ ना कुछ मसले मसाइल होंगे, इस वजह से इन्होंने ज्यादा रकम रखी है। दिन कम है और रकम ज्यादा है, तो इससे अच्छा मेरा मशवरा ये है कि अगर आपको कोई मसला ना हो तो आप ज्यादा दिन के लिए चले जाएं, तो आपकी रकम भी बचेगी और जो है वो आपको वहां पर इतने दिन हज और उम्रा की आपको सादतें भी नसीब होंगी। लेकिन मजबूरी है तो वो एक अलग बात है। अच्छा, इख्तियारी सहूलियतें इसमें यहाँ पर जो है वो बहुत काबिल गौर है, तो इसे आप जरूर देखिए कि ये क्या मैं आपको बता रही हूँ आपको नजर भी आ रहा है। इख्तियारी सहूलतें, इजाफी रकम रियायत लागू है। सहूलत न मिलने की सूरत में रकम वापस हो जाएगी। यानी कि ये जो इख्तियारी सहूलतें अब मैं आपको बताने जा रही हूँ, अगर ये आपको सहूलतें वहां पर ना मिले तो जो है वो आपको रकम को वापस कर दिया जाएगा। ये इनका इस वक्त कहना है और ये इनका चार्ट आपके सामने है। इसकी तफसील मैं आपको समझाने जा रही हूँ कि कुर्बानी आपको वहां करनी है अगर हुकूमत के साथ, तो इसके 60,000 रुपए जो है वो पाकिस्तानी और $215 जो है वो आपको जमा करने होंगे। अगर आप रुपए में जमा करवा रहे हैं तो रेगुलर स्कीम के लिए 60,000 और स्पॉन्सरशिप स्कीम के लिए $215 आप जमा करा सकते हैं। ठीक है, और मक्का में रिहाइश की कैटेगरी अलग कमरा बशर्ते दस्तियाबी। देखिए याद रखिए कि ये बता रहे हैं कि अलग कमरा अगर दस्तियाब हुआ तो आपको देंगे। ये नहीं है कि आपने पैसे जमा करवा दिए तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, ये नहीं है। देखें ब्रैकेट में खास तौर पे लिखा गया है कि डबल बेड के आपको अगर पैसे जमा करवाने तो आप करवा दीजिए कि 1,80,000 रुपए। ठीक है, 1,80,000 रुपए जो है वो रेगुलर स्कीम वाले जमा करवा सकते हैं और जो स्पॉन्सरशिप स्कीम वाले हैं वो 635। अब डबल बेड और ट्रिपल बेड के जो है वो अलग से खर्चे हैं। मैं आपको बता रही हूं कि डबल बेड अगर आप चाहते हैं जो कि रेगुलर हज स्कीम वालों के लिए है 1,80,000 और स्पॉन्सरशिप स्कीम वाले जो हैं वो $635 जमा करवाएंगे अगर वो अलग रिहाइश और डबल बेड चाहते हैं। और अगर ट्रिपल बेड चाहते हैं तो रेगुलर स्कीम वाले 60,000 जमा करवाएंगे, जबकि स्पॉन्सरशिप स्कीम वाले $215 जमा करवाएंगे। लेकिन शर्त वही है कि अगर उनके लिए दस्तयाब हुआ तो ही कमरा उनको मिलेगा, अदरवाइज उनको उनकी रकम वापस कर दी जाएगी। ये चीज बहुत ज्यादा नोट करने के काबिल है कि आप ये ना समझें कि आपने जमा करवाया है तो अब आपको मिलेगा ही मिलेगा।
تو اس غلط فہمی کا شکار نہ ہو. لیکن آپ حج کے لیے جا رہے ہیں تو اگر اللہ نے آپ کے نصیب میں آسانیاں کی تو آپ کو ضرور وہ کمرہ مل جائے گا اور وہ چیز آپ کو مل جائے گی. ادروائز اگر آپ کے نصیب میں تھوڑی پریشانی ہوئی تو آپ کو نہیں ملے گا. لیکن آپ اس چکر میں آپ لڑے جھگڑے نہیں اور آپ بالکل صبر و اطمینان کا ساتھ رکھیں اپنے ساتھ, کیونکہ آپ حج کرنے جا رہے ہیں. آپ جو ہے وہ آپ کا مقصد حج کرنا ہوگا, ٹھیک ہے. اور ساتھ ہی ساتھ اب آپ کو لانگ پیکج میں مدینہ 3 یا 5 دن قیام کی رعایت. اگر آپ کو لانگ پیکج لینا ہے اس کے باوجود آپ کو مدینے میں صرف 3 سے 5 دن قیام چاہیے اور زیادہ دن آپ کو نہیں رہنا وہاں پر, تو آپ کو 35,000 روپے پاکستانی دینے پڑیں گے ریگولر حج اسکیم میں, اور جو ہے وہ $120 آپ کو دینے پڑیں گے اسپانسرشپ حج اسکیم کے لیے. تو یہ دیکھیں کہ اگر آپ کو لانگ ٹائم وہاں رہنا ہے اور لانگ حج میں جانا ہے تو پھر کیوں آپ کو مدینے میں نہیں رہنا. یہ تو میرے خیال سے کوئی سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہوئی. ہاں اگر شارٹ پیکج ہے تو ظاہر سی بات ہے پھر تو شارٹ پیکج میں ہر چیز شارٹ ہوگی, لیکن لانگ پیکج ہوتے ہوئے اگر کوئی مدینے میں اتنی دیر نہ رہنا چاہے, مجھے تو بڑی عجیب سی یہ بات لگ رہی ہے اور ایسا مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسا کرے. اللہ کو پتا اگر کوئی ایسا کرنا چاہتا ہے تو ویسے مجھے ایسا لگ نہیں رہا کہ کوئی حج پر جائے اور مدینے میں کم قیام کرنا چاہے. حالانکہ اگر اس کی جگہ میں ہوتی تو میں مدینے میں جو ہے وہ 7 دن جو ہوتے ہیں نارمل اس سے بڑھا کر 10 سے 12 دن کر لیتی, کیونکہ مدینے میں جا کر جو سکون ملتا ہے وہ دل ہی جانتا ہے. چلیں تو پھر آگے بڑھتے ہیں. اب یہ ایک الگ بات آپ کو ادھر میں بتانے جا رہی ہوں. منی عرفات میں مکتب کیٹیگری سی, اب دیکھیں اب وہاں پہ ڈی لکھا ہوا تھا, اب یہاں پر جو ہے سی کی سہولت آپ کو دی جانے کے لیے آپ کو الگ سے پیسے مانگے جا رہے ہیں, آپ سے الگ سے پیسوں کی جو ہے وہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے یہاں پر $300 کی, اور یہ ریگولر حج اسکیم میں آپ کو نہیں دیا جا رہا. یہ سہولت صرف اور صرف اسپانسرشپ اسکیم کے لیے دی جا رہی ہے, اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ اسپانسرشپ اسکیم میں زیادہ تر باہر سے آنے والے خواتین و حضرات ہوتے ہیں اور ان کو اتنی مشقت اٹھانی بہت مشکل ہو جاتی ہے جو کہ ڈی کیٹیگری میں ہوتی ہے. تو اس لیے صرف اور صرف یہ سہولت اسپانسرشپ اسکیم کے لیے دی گئی ہے. $300 ایکسٹرا اس کے لیے کہے گئے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں سی کیٹیگری تو آپ کو $300 ایکسٹرا پے کرنے پڑیں گے, لیکن اگر سی کیٹیگری کی دستیابی ہوئی تبھی آپ کو وہ دی جائے گی. ادروائز اگر وہ نہیں ملی تو آپ کی رقم آپ کو واپس کر دی جائے گی, یعنی کہ یہ دینے کے باوجود بھی یہ خطرہ ہے ان کے لیے. تو آپ سوچ سمجھ کر جو ہے وہ یہ قدم اٹھائیں کہ آپ کو سی کیٹیگری اگر ملی تو ملی, نہیں ملی تو آپ کو رقم دے دی جائے گی. تو یہ ساری چیزیں آپ کے سوچنے کی ہیں. بینکوں کے نام نیشنل بینک آف پاکستان, حبیب بینک لمیٹڈ, یونائٹڈ بینک لمیٹڈ, فیصل بینک لمیٹڈ, بینک الحبیب لمیٹڈ, عسکری بینک لمیٹڈ, دی بینک آف پنجاب, MCB بینک لمیٹڈ, الائٹ بینک لمیٹڈ, میزان بینک لمیٹڈ, سونیری بینک, بینک الفلاح, بینک الاسلامی, حبیب میٹرو بینک اور زرعی ترقیاتی بینک شامل ہیں. زرعی ترقیاتی بینک جو ہے وہ صرف اور صرف ریگولر پیکج کے لیے ہی ہے, اس میں اسپانسرشپ حج اسکیم والے پیسے ہرگز نہیں جمع کرا سکتے. اس کے علاوہ اس میں بہت سارے نمبر لکھے ہوئے ہیں. یہ ہیلپ لائن کے نمبر ہیں جو کہ آپ کو ہر قسم کی معلومات دیں گے, اور اگر آپ کو کچھ بھی پوچھنا ہو تو آپ ان نمبروں پہ کال کر کے معلوم کر سکتے ہیں. یہ اسلام آباد, کراچی اور لاہور کے نمبر آپ کو نظر آ رہے ہیں, اور یہ www.hajinfo.org کی ویب سائٹ ہے. یہ خاص حج کی ویب سائٹ ہے جو کہ پاکستان گورنمنٹ حج منسٹری آف ریلیجیس افیئر کی ویب سائٹ ہے. آپ یہاں سے جا کر اور تفصیل معلوم کر سکتے ہیں. آپ لوگوں کو کچھ بھی پوچھنا ہو تو آپ بے دریغ, آپ بلا جھجک مجھ سے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. میں نے آپ کی معلومات کے لیے, آپ کی نالج کے لیے یہ اتنی لانگ ویڈیو بنائی, اور آپ لوگ اگر یہ لانگ ویڈیو کو آگے پہنچاتے ہیں اور اس کو شیئر کرتے ہیں تاکہ سب لوگ اس معلومات سے آگاہ ہو جائیں اور کہیں کوئی غلط قدم بغیر سوچے سمجھے نہ اٹھائیں. اور اینڈ اسکرین پر موجود ڈی کیٹیگری کی ویڈیو کو ضرور دیکھ لیجئے تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ سی کیٹیگری اگر آپ کو نہ ملی تو آپ کو ڈی کیٹیگری مکتب میں اور مشاعر میں مہیا کی جائے گی, اور آپ کو اس طرح سے رہنا پڑے گا, اور اس کے لیے آپ تیار رہیے گا کہ پاکستان حج
حاجی ہوتے ہیں ان کو ڈی کیٹیگری کی سہولت ہی دی جاتی ہے، لہٰذا اس ویڈیو کو ضرور دیکھ کر آپ حج کا فارم فل کریں۔ بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، کمنٹ کا میں آپ کا انتظار کروں گی۔ اللہ نگہبان۔